इब्न दिनार रदी अल्लाह ताला अन्हु एक जो वो अपने इलाके के अंदर अपने कुछ अहबाब के साथ, कुछ साथियों के साथ तशरीफ ले जा रहे हैं, तो आपने क्या देखा कि बहुत खूबसूरत एक कनीज है, एक लड़की है, एक कनीज है, बहुत खूबसूरत है, और उसकी खूबसूरती की वजह से कई कनीजें उसके इर्द गिर्द जो है वो चल रही है। तो हजरत मालिक बिन दिनार ने उस लड़की के करीब जाकर के फरमाया, क्या तुझे तेरा मालिक बेचेगा? इसलिए कि पहले कनीजें खरीदी भी जाती थी और बेची भी जाती थी। जब उस लड़की से कहा, खूबसूरत कनीज से, तो उसने गर्दन को झुरझुरी दी, और झुरझुरी देने के बाद कहा, मेरे मालिक के पास चलिए और आप खुद ही बात कर लीजिए कि वो मुझे बेचेगा कि नहीं बेचेगा। इसलिए कि वो इतनी खूबसूरत थी, इतनी हसीन और जमील थी कि उसका मालिक उसके बगैर रह नहीं सकता था, और उसकी बड़ी इज्जत थी। कनीज होने के बाद भी मलकाओं की तरह उसकी इज्जत थी, रानियों की तरह उसकी इज्जत थी, बादशाहजादियों की तरह उसकी इज्जत थी। उसके हुस्न और जमाल ने लोगों के दिल में उसकी मोहब्बत पैदा कर रखी थी। हजरत मालिक दिनार को उसने कहा, चले चल के मेरे मालिक से बात तो करें। हजरत मालिक को दिनार गए, वो बहुत बड़े मालदार और बहुत बड़े सरदार की कनीज थी। उसके पास जाकर के मालिक को दिनार ने कहा, क्या इस कनीज को तुम बेचोगे? हजरत मालिक बिन दिनार को वो जानता था, पहचानता था कि ये सूफी इंसान है, अल्लाह के वली हैं, ये लोग बहुत ज्यादा मालो दौलत नहीं रखते। तो उसने हंस करके कहा, बाबा क्या इस कनीज को आप खरीद सकते हो? बताओ इसकी कीमत क्या है? तो हजरत मालिक को दिनार ने फरमाया, 2 सड़ी हुई खजूरें, 2 सड़ी हुई, अंदाज देके खरीदने का, फरमाया 2 सड़ी हुई खजूरें अगर ये ले लें तो भी ये कनीज को मैं खरीद सकता हूं। उसने हंस के कहा, खजूर वो भी 2 और सड़ी हुई, आखिर क्या बात है? तो हजरत मालिक को दिनार ने फरमाया, ये तो मैं कीमत लगा रहा हूं, हालांकि इसमें भी ये बड़ी महंगी है, क्योंकि 2 सड़ी हुई खजूरों के बराबर भी इसकी कीमत नहीं है, क्योंकि इसके अंदर ऐब ही ऐब है, इसके अंदर ऐब ही ऐब है। ए खातून जन्नत की कनीजों, अंदाजा करो, जब हजरत मालिक को दिनार ने कहा इसमें ऐब ही ऐब है, तो वो सरदार ने, मालदार ने पूछा, ए हजरत मालिक को दिनार इसमें क्या ऐब है? तो उस वक्त तो आपने फरमाया, देखो पहली बात तो ये है कि इसका जो जिस्म है, अगर ये गुस्ल न करे तो इसके जिस्म से बदबू आएगी, अगर ये मिसवाक न करे, मुंह साफ न करे तो इसके मुंह से बदबू आएगी। उसके बाद इसका हाल ये है कि अल्लाह अकबर, एक दिन ये मर जाएगी, एक दिन इसको मौत आएगी, और जब मौत आएगी तो ये तुझे गमगीन करके जाएगी, यानी ये तुझे सदमा दे करके जाएगी। अल्लाह अकबर। और फिर कहा, अगर इसको मौत नहीं आती है, तेरी मौत आने, तो इसकी मौत आने से पहले अगर तुझे मौत आ गई तो अल्लाह अकबर, ये तेरे साथ बगावत करेगी, और ये तेरे साथ जो बगावत करेगी, आज तेरे साथ है, कल किसी और के साथ होगी। आज तुझे प्यार दे रही है, कल किसी और को प्यार देगी। आज तेरे साथ वफा कर रही है, कल किसी और के साथ वफा करेगी। इस तरीके से आपने फरमाया कि इसके बड़े ऐब ही ऐब है। अल्लाह अकबर। जब ये बूढ़ी हो जाए तो इसके बदन में झुर्रियां पड़ जाएगी, जब ये बूढ़ी हो जाए तो इसका हुस्न बाकी नहीं रहेगा, इसकी खूबसूरती बाकी नहीं रहेगी, ये हाल इसका होगा। अल्लाह अकबर। ये सुनने के बाद उस सरदार ने कहा, उस मालिक ने कहा कि ऐ मालिकुद दिनार, क्या कोई ऐसी भी कनीज है जिसके अंदर ये ऐब ना हो? कोई ऐसी भी कनीज है जो मरेगी नहीं, जो बूढ़ी नहीं होगी, जिसके अंदर ये सारे ऐब नहीं है, मुंह से बदबू नहीं आएगी, अगर वो न नहाए तो उसके जिस्म से बदबू नहीं आएगी? हजरत मालिकुद्दीनार ने फरमाया, हाँ मेरे पास कनीज ऐसी है कि जो है वो जाफरान की बनी हुई है, उसकी परवरिश याकूत और जमरुद के माहौल में हुई है, और जिसका हाल ये है कि अल्लाह अकबर, वो काफूर की बनी है, वो अंबर की बनी है, और उसका हाल ये है कि उसके अंदर नूरानियत है, वो मरेगी नहीं, और वो जिसको मिलेगी वो भी नहीं मरेगा। अल्लाह अकबर। तो उसने पूछा वो कौन सी कनीज है? तो फरमाया कि उसको हूर कहते हैं, और वो जन्नत की हूर है। तो पूछा कि उसकी कीमत क्या है? अब जरा तवज्जो फरमाएं, असल जो उन्वान की तरफ आपको लाना था वो ये है कि उस शख्स ने पूछा, बाबा उसकी कीमत क्या है? तो मालिकुद्दीनार फरमाते हैं, इतनी सस्ती है वो कि जब बस्ती के सारे लोग सो जाएं और सबको नींद आ जाए और सब लोग अपने अपने बिस्तरों पर महवे इस्तिराहत हो जाएं, तो उस वक्त तो अच्छी तरह कोई
وضو کر لے اور وضو کر کے 2 رکعت نفل نماز پڑھ لے تو بس یہ 2 رکعت نفل نماز اس کا مہر ہے، اس کی قیمت ہے کہ یہ 2 رکعت نفل پر اللہ وہ جنت کی حور اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے عطا فرماتا ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، آپ اندازہ کریں کہ جب 2 رکعت نفل پر جنت کی حور مل جاتی ہے، صرف 2 رکعت نفل پر، اب اندازہ کریں حور جہاں کی ہوگی تو ٹھکانہ بھی وہیں کا ہوگا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب نفل نماز کی یہ شان ہے تو سنت موقدہ کی کیا شان ہوگی، اور جب سنت تاکیدی کی یہ شان ہے تو پھر فرائض کی کیا شان ہوگی۔ لیکن ہم نے نماز کو ترک کیا، مرد پھر بھی 5% نماز پڑھتے ہیں، مگر عورتوں میں نماز کی بڑی کمی ہے، عورتیں نماز سے کوسوں دور ہیں۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، یاد رکھنا نماز پڑھنے سے اللہ بھی ملتا ہے، نماز پڑھنے سے جنت بھی ملتی ہے، لیکن اگر کوئی نماز نہ پڑھے تو تصویر کا دوسرا رخ یہ ہے کہ اللہ اکبر، جتنا دردناک عذاب جہنم کے اندر بے نمازی کو دیا جائے گا اتنا دردناک عذاب کسی کو نہیں دیا جائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ اپنا خواب بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے خواب دیکھا کہ مجھے 2 لوگ اٹھا کر کے لے کر کے پہاڑ کی طرف جاتے ہیں، اور پھر وہ پورے خواب کا ایک حصہ یہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ کوئی زمین پہ لیٹا ہوا ہے اور اس کے سر پر ایک فرشتہ بڑا سا پتھر چٹان مار رہا ہے، اور جب اس کے سر پہ وہ پتھر مارا جاتا ہے تو اس کا سر ایسے پس جاتا ہے جیسے چنے پر اگر ہتھوڑا مارا جائے تو چنا کس طریقے سے پسے گا، اسی طریقے سے انسان کا سر پس رہا ہے اور سر ریزہ ریزہ ہو رہا ہے، اور وہ چٹان لڑک کر کے پھر کہیں اور جاتی ہے، اور جب وہ چٹان کو اٹھانے کے لیے وہ بندہ جاتا ہے تو وہ سر پہلے کی طرح پھر درست ہو جاتا ہے، پھر وہ چٹان لا کر کے مارتا ہے، بڑا سا پتھر لا کر کے مارتا ہے، پھر سر پس جاتا ہے، پھر پتھر لڑک کر جاتا ہے، جب وہ پتھر کو اٹھا کر لاتا ہے تو اٹھا کر لانے سے جتنی دیر لگتی ہے اتنی دیر میں سر پھر درست ہو جاتا ہے۔ میں نے پوچھا جی یہ کون لوگ ہیں؟ تو کہا گیا یہ وہ لوگ ہیں جو نماز میں سستی کیا کرتے تھے، جو نماز میں سستی کرتے تھے، یعنی نماز کو وقت پر نہیں پڑھتے تھے۔ میری بہنوں بتاؤ، اگر سر سے لوہا ٹکرا جائے یا سر دیوار سے ٹکرا جائے تو ہمارے سر کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ تھوڑا اپنے آپ پر رحم کرو، اے خاتون جنت کی کنیزوں، اپنے حال پہ رحم کرو۔ ہم اللہ کے عذاب کو برداشت کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، ہم اللہ کے عذاب کو برداشت کرنے کی قوت نہیں رکھتے۔ اللہ کی بندیوں ذرا سوچو تو صحیح، جب نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے، سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے، اللہ کی بارگاہ میں سر نہ جھکانے کی وجہ سے، جب اسی سر پر پتھر پڑیں گے اور سر کچلا جائے گا پتھروں سے تو کون بچانے کے لیے آئے گا؟ میری بہنوں کسی کو خبر ہی نہیں ہوگی۔ اس مکار بیکار فریبی دنیا کا حال یہ ہے، اگر مصیبت میں کوئی گرفتار ہو جائے اور خبر ہوتی ہے تو بھی انسان کہتا ہے مجھے معلوم ہی نہیں پڑا، معلوم پڑتا تو ہم آ جاتے۔ آپ بتائیں جب لوگوں کو خبر ہوتی ہے تو لوگ مدد نہیں کرتے، جہنم میں تو کسی کو خبر بھی نہیں ہوگی۔ میرے امام کہتے ہیں ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں گزرا کرے پسر پہ پدر کو خبر نہ ہو۔ وہ مقام ہے جب بیٹے پہ گزرے گی تو باپ کو خبر بھی نہیں ہوگی، اور جب کسی کو خبر ہی نہیں ہوگی تو کوئی مددگار کیسے ہوگا؟ اگر خبردار کوئی ہوگا اور مددگار بھی کوئی ہوگا تو وہ ایک ذات ہے، وہ محمد الرسول اللہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، مگر وہ رسول بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ جو نماز کو چھوڑ دیتا ہے قیامت کے دن اس کے ساتھ میرا کوئی وعدہ نہیں ہے۔ میری بہنوں، آپ کھانے پکانے کے لیے کچن روم میں گھنٹوں گزارتی ہو، اپنی سہیلیوں کے ساتھ بیٹھ کر گھنٹوں گپ شپ کرتی ہو، سیریل بھی دیکھتی ہو، فلمیں بھی دیکھتی ہو، اس کے لیے وقت نکال لیتی ہو، مگر میری بہنوں آج اس سنی اجتماع میں ہماری گزارش یہ ہے، آپ کو اللہ کا واسطہ ہے آپ نمازی بن جائیے۔ ایک وقت کی نماز کے لیے صرف 10 منٹ کا ٹائم لگتا ہے، میری بہن نماز کی طرف آئیے۔ میری بہنوں
بہنوں دیندار بننا ہے تو دیندار بننے کا سب سے پہلا زینہ نماز ہے. اگر تم نماز پڑھو گی تو دھیرے دھیرے خود ہی اللہ کے قریب ہو جاؤ گی, دین کے قریب ہو جاؤ گی. اور میری بہنوں نماز اگر نہیں پڑھو گی تو آپ نے عذاب کی ایک شکل سنی ہے. اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں مرتے وقت سب سے زیادہ اگر کسی کو تکلیف ہوتی ہے تو بے نمازی کو تکلیف ہوتی ہے. بلکہ ایک شکل بتائی گئی کہ بے نمازی کو مرتے وقت اللہ اتنا پیاسا کر دیتا ہے, اتنا پیاسا کر دیتا ہے کہ اللہ اکبر.